रहीम। हमारा इख्तिताम उस दिन सूरतुल शोरा की आयत नंबर 43 पर हुआ था और इंशाअल्लाह यहाँ से आगे शुरुआत है। तो फरमाया वमन युद्लिल्लाहु फमा लहू मिन वलिय्यिम मिन बादिही व तरज़्ज़ालिमीना लम्मा रआउल अज़ाबा यक़ूलूना हल इला मरद्दिम मिन सबील। तो चूंकि अल्लाह पाक ने पीछे सारा हमने जैसे हमने पीछे पढ़ा है कि सारा अल्लाह पाक ने बयान फरमाया और वो शूरा का तरीका, शूरा के जो लोग हैं जो कि अल्लाह के कानून को वो नफाज करेंगे, उनकी क्या खूबियां होनी चाहिए, ये हमने पीछे मतलब पढ़ा। हर बंदा मतलब वो शूरा में दाखिल नहीं हो सकता। शूरा में दाखिल होने वाले होते हैं वो जो अमल है, यानी कि अमल, ईमान वाले और अमल करने वाले। तो यहां से आगे अल्लाह पाक ने फरमाया और जिसे भटका दे अल्लाह तो नहीं उसके लिए कोई कारसाज। इसके बाद यानी कि अगर अल्लाह ही जिसके लिए भटका दे फिर वो किधर जाएगा। और आप देखेंगे जालिमों को, लाजिम बात है अल्लाह पाक किसी को भटकाता नहीं है। वो बंदा क्या करता है, जब खुद ही अल्लाह की तरफ माइल नहीं होता तो अल्लाह पाक उसके लिए फिर ये सजा देता है कि उसको भटका हुआ छोड़ देता है। ये अल्लाह पाक, जिस तरह अल्लाह पाक ने फरमाया कुरान में, अल्लाह शयातीन को दोस्त बना देता है ऐसे लोगों के, यानी कि जो कुफार हैं। तो इस तरह क्यों? क्योंकि वो लोग ही इतने सख्त होते हैं, अल्लाह की तरफ आना नहीं पसंद करते, अपनी अकड़ में बैठे रहते हैं। तो अल्लाह पाक को तो किसी को सबसे बड़ा मतलब तकब्बर करने वाला अल्लाह की जात है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया आप देखेंगे जालिमों को, यानी कि बेइंसाफों को देखेंगे, जब वो देख लेंगे अजाब, वो कहेंगे क्या वापस लौटने की कोई रास्ता है। यानी कि उस वक्त वहां ये भी पेशेंगोई दी जा रही है उस वक्त की जो आने वाला है, क़यामत वाले दिन की, कि उस दिन ये अमल होगा कि आज जो नहीं मान रहे और अकड़ में बैठे हैं, उस वक्त कहेंगे हाय अभी कोई वापसी का कोई रास्ता है। यानी कि वापसी का तो भी रास्ता नहीं कोई होगा, लेकिन ये उनकी हसरत बनकर, ये मतलब उनकी ख्वाहिश हसरत बन जाएगी। और फरमाया व तराहुम युरदूना अलैहा खाशिईना मिन अज़्ज़ुल्ल यंजुरूना मिन तरफिन खफिय्यिन वक़ाल अल्लज़ीना आमनू इन्नल खासिरीन अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम व अहलीहिम यौमल क़ियामति अला इन्नल ज़ालिमीना फ़ी अज़ाबिन मुक़ीम। तो अल्लाह पाक ने फरमाया और देखेंगे आप उन्हें कि वो पेश किए जाएंगे इस पर झुके हुए जिल्लत की वजह से। यानी कि जब वो पेश किए जाएंगे उस मतलब ये देखें, ये खबरें गैब है, जो उस वक्त होगा अल्लाह पाक ने आज ही बयान कर दिया ताकि इंसान जो समझना चाहे वो समझ ले। तो उस वक्त उनकी पेशन मतलब उस वक्त उनके हालात ऐसे होंगे जब वो पेश किए जाएंगे, जिल्लत छा रही होगी उनके ऊपर, और वो देखेंगे छुपी आंखों के, यानी कि झुकी हुई आंखों से देख रहे होंगे कि अभी जाएं किधर, लेकिन जाने का कोई रास्ता तो होगा नहीं। और कहेंगे वो लोग जो ईमान लाए थे, यानी कि जो ईमान वाले लोग होंगे, वो उस वक्त क्या कहेंगे कि बेशक नुकसान में डाल दिया, यानी कि खसारा पाने वाले होंगे वो जिन्होंने खसारे में डाला अपने आप को और अपने घर वालों को। आज तो देखिए ना, घर वाले के लिए, अपने बच्चों के लिए लोग अच्छी से अच्छी मतलब चीज ले रहे होते हैं कि चले इनके लिए कपड़ा भी अच्छा लो, इनके लिए मतलब इनकी बाकी चीजें भी अच्छी हो, ठीक है ना। लेकिन आखिरत की तरफ उनको इतना ध्यान नहीं दिलवा रहे होते, ना ही उनको इतनी आखिरत के बारे में कोई तालीम दे रहे होते हैं। तो मतलब उनकी ख्वाहिश, उनकी सारी वो जो होती है बच्चों के लिए दुनिया की, बस ये दुनिया उनको मिल जाए, उसी की स्ट्रगल में उनको अच्छी तालीम भी दिलवा रहे होते हैं। ये नहीं कि दीनी तालीम, कोई दीनी समझ दिलवा दें। तो ये आज तो कल तो खैर जो दीनी भी दिलवाई जा रही है वो भी फिक्र में बटी हुई है खैर, लेकिन ये चीजें मतलब गौर नहीं करते लोग। तो वहां फिर वो जो ईमान वाले होंगे वो कहेंगे कि नुकसान में सबसे बड़े नुकसान वाले वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को और अपने घर वालों को आज के दिन नुकसान में डाल दिया, यानी कि उस दिन की तैयारी नहीं की और नुकसान में रह गए क़यामत के दिन, यानी कि क़यामत वाले दिन जिन्होंने नुकसान में डाल दिया। खबरदार, बेशक जालिम लोग अजाब में होंगे, दायमी मुकीम रहेंगे, हमेशा वहीं मुकीम होता है ये, जिस तरह मतलब उनका ठिकाना वो बन जाएगा, वहीं उनका मतलब वो मकान होगा और वहीं उनका मतलब वो जहां उनको रहना होगा। तो फरमाया वमा काना लहुम
من اولیاء ینصرونہم من دون اللہ ومن یضلل اللہ فما لہ من سبیل. تو اللہ پاک نے فرمایا اور نہ ہوں گے ان کے لیے کوئی مددگار، یعنی کہ اس وقت کوئی ان کا نہ کوئی مددگار ہوں گے ان کے سوائے اللہ، یعنی کہ اللہ کی ذات ہی ہے. پھر وہ اللہ تعالیٰ تو قرآن میں آتا ہے کہ جب وہ فرشتوں سے کہیں گے کہ اللہ کو پکارو تو مطلب اللہ پاک بھی ان کو وہ اس طرح، جس طرح قرآن میں دوسری جگہ اللہ پاک نے فرمایا اللہ پاک ان کو بھلا دے گا، تو لہذا ان کی پکار اس دن کسی کام میں نہیں ہوگی، نہ کہ ان کی دعا قبول کی جائے گی. یہ اللہ پاک نے پیچھے فرما دیا. تو لہذا ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، ایک اللہ ہی ہے. اور جسے بھٹکا دے اللہ تو نہیں اس کے لیے کوئی راستہ، یعنی کہ اللہ ہی جس کو بھٹکا دے تو پھر وہ کدھر سے راستہ پا سکتا ہے. تو فرمایا استجیبوا لربکم من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجأ یومئذ وما لهم من نکیر. تو یہ اللہ پاک کی طرف سے متنبہ کیا جا رہا ہے. اللہ پاک نے فرمایا تو جواب دو، یعنی کہ اللہ پاک کو لبیک کہو، جواب دو اپنے پروردگار کو اس سے قبل کہ آ جائے وہ دن جس میں، یعنی کہ ایک دن نہیں کوئی ٹلنا اس کے لیے، یعنی کہ ایسا دن آ جائے جس کا ٹلنا نہیں ہے. وہ ایسا دن ہے وہ ٹلنے والا نہیں ہے، اور اس میں جو ہونے والا ہے وہ بھی ٹلنے والا نہیں. یہ نہیں کہ یہاں مطلب وہاں کوئی سفارشی کام آ جائے گا، یا کوئی اگر آپ نے یہاں نہیں عمل، تو یہاں ہی ہے جو امتحان کی اصل چیز ہے. یعنی کہ یہاں آپ نے اپنے امتحان کو پورا کرنا ہے، تب جا کر وہاں کامیابی ہے. اگر یہاں آپ بھولے رہیں گے، وہ شیطان تو چاہتا ہے کہ آپ اللہ کی نافرمانی کریں، اور آپ اپنے نفس کے پیچھے لگ کر اور شیطان کے پیچھے لگ کر اگر آخرت کو بھول جائیں گے تو سوچ لیں آپ کہاں کھڑے ہیں. پھر یہ اللہ پاک نے مطلبہ فرما دیا قرآن میں. تو اللہ پاک نے فرمایا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے، یعنی کہ وہ ٹلنے والا نہیں ہے، نہیں تمہارے لیے کوئی جائے پناہ اس دن، اور نہیں تمہارے لیے کوئی انکار کرنا، یعنی کہ نہ ہی تم اس وقت انکار کر سکو گے، نہ ہی تمہارے لیے کوئی جائے پناہ ہوگی اس وقت. تو لہذا آج یہ عقل جو آپ کو اللہ پاک نے دی ہے، اس کو آج استعمال کرنا ہے. اگر آج اپنے آپ کو آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے سرخم نہیں کرتے ہیں، فرما برداری، مسلمان، پورے مسلمان، یہ نہیں خالی منہ کے مسلمان، منہ سے تو مسلمان بن رہے ہیں اور اوپر سے تفرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں کے اوپر کمر کسی ہوئی ہے، ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا یا ایھا الذین ادخلوا فی السلم کافۃ، اے ایمان والا داخل ہو جاؤ فرما برداری میں پورے. فرما برداری پوری اللہ کو چاہیے. تو آپ اپنے آپ کو فرما برداری میں ڈال لو گے آج اپنے عقل کو یوز کر کے، تو آپ کا ہی اس میں فائدہ ہے. تو فرمایا فَإِنْ أَعْرَضُوا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا إِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا وَإِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَاتٌ بِمَا قَدَّمَتْ ایدیہم فَإِنَّ الْإِنسَانَ کفور. تو اللہ پاک نے فرمایا تو پھر اگر وہ یعنی کہ چوڑائی برتیں، اپنی چوڑائی دکھائیں اپنی، یعنی کہ پھر بھی نہ مانے، تو نہیں بھیجا ہم نے آپ کو ان پر نگہبان بنا کر، اور نہیں آپ کے ذمہ مگر پہنچا دینا، یعنی کہ آپ کو نگہبان بنا کر نہیں بھیجا. یہ دیکھیں یہ ایک بات ہے، کسی کو رب کے اوپر منوانا، کوئی بات نہیں مانتا ہے اس کی اپنی مرضی ہے، لیکن جو اللہ کے سپاہی ہیں وہ ڈنکے کی چوٹ کے اوپر اللہ کے قانون کو منوا کر چھوڑتے ہیں، کیونکہ وہ بات بادشاہ اللہ ہے اور اس کے جو سپاہی وہ اللہ کو بادشاہ منوانا ان کی ذمہ داری ہے. لیکن ایمان کوئی لائے گا نہیں لائے گا یہ اس کی اپنی مرضی ہے، اس کے اوپر اس کو سزا مل سکتی ہے یا اس کو چھوڑا جا سکتا ہے. تو خیر اللہ پاک نے فرمایا کہ آپ کو ان کے یعنی کہ آپ کا کام ہے پہنچانا، اور بے شک ہم کیونکہ اللہ پاک نے، میں نے دوسری جگہ بتایا کہ سورہ توبہ میں اللہ پاک نے اس بات کو ختم فرما دیا کہ اللہ پاک نے بیزاری کا اعلان فرما دیا اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے تمام جو اللہ تعالیٰ کے منکرین ہیں ان سے، تو لہٰذا ان سے بیزاری ہے. تو فرمایا بے شک ہم جب چکاتے ہیں انسان کو اپنی طرف سے کوئی رحمت، وہ خوش ہو جاتا ہے، یعنی کہ جب انسان کو اچھی حالت ملتی ہے تو بڑا خوشی کا اظہار ہوتا ہے، بڑا خوش ہوتا ہے، ہاں میرے پاس یہ ہے. اور اللہ پاک نے فرمایا اور اگر پہنچتی ہے
انہیں کوئی تکلیف بوجہ اس کے جو آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے، یعنی کہ اپنی گناہوں کی وجہ سے کوئی تکلیف اس کے اوپر پڑ جاتی ہے تو بے شک انسان سخت ناشکرا ہو جاتا ہے، یعنی کہ ناشکر کرنا لگتا ہے، میں ہی رہ گیا ہوں اللہ کے اور دنیا نہیں ہے، اللہ نے مجھے کو پکڑنا ہے، اس طرح کے گندے مطلب نا امیدی کے الفاظ کے دورانہ وہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا للہ ملک السماوات والارض، اللہ تعالیٰ کی ہی بادشاہت ہے آسمانوں اور زمینوں میں، یخلق ما یشاء، تخلیق فرماتا ہے جو وہ چاہتا ہے، یخلق ما یشاء یہب لمن من یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکورا، یعنی کہ وہ جو چاہتا ہے تخلیق فرماتا ہے اور عطا کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے لڑکیاں، اور وہ عطا کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے لڑکے، یعنی کہ جس کو چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے، او یزوجوہم ذکرانا و اناثا، یا وہ ملا جلا کر دیتا ہے لڑکے اور لڑکیاں، وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا، اور وہ بنا دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بانجھ، یعنی کہ بغیر اولاد کے، اِنَّهُ علیم قدیر، بے شک وہ خوب علم والا ہے اور خوب اندازہ رکھنے والا ہے، خوب قدرت والا ہے۔ تو اللہ پاک جس کے لیے چاہتا ہے یہ دیتا ہے، یہ کسی کا اختیار کی بات نہیں۔ آج کیا ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں، ہم دیکھتے ہیں کہ کسی کے ہاں لڑکی پیدا ہو جاتی ہے تو وہ اپنی بہو کو، یعنی کہ ان کی سانسیں اپنی بہوؤں کو طلاق دلوا دیتی ہیں، یا ان کے خاوند ان کو طلاق دے دیتے ہیں، وجہ اس کی کہ اس نے بچی پیدا کی، حالانکہ یہ اختیار اللہ تعالیٰ کا ہے۔ اس کے اوپر ناراضگی کرنا تو انتہائی بیوقوف تر انسان کا یہ کام ہے کہ وہ اس طرح کے مطلب سوچے کہ میرے گھر بچی پیدا ہو گئی ہے تو میں اپنی بیوی کو چھوڑ دوں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی، یہ دیکھیں نہ ہی کوئی بچی اتنی بڑی رہی، یہ جو بات بنی ہے بچی اور بچے، یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے۔ اس کے اوپر یعنی کہ پاک نے فرمایا، یعنی کہ اللہ پاک جب لڑکے اور لڑکیاں دیتا ہے تو اس کے اوپر انسان کو شکر گزاری کرنا چاہیے، نہ کہ ایسے مطلب غلط سوچی بنا کر مطلب اپنے گھروں کو تباہ کرنا چاہیے۔ تو خیر اللہ پاک نے اگلی آیت میں یوں فرمایا وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَن يَشَاءُ إِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيمٌ۔ تو یہ ایک اور چیز ہے جو آج کل عقیدہ بہت بنا ہوا ہے، مطلب غلط عقیدہ بنا ہوا ہے کہ نبی علیہ السلام نے اللہ کو دیکھا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، نبی علیہ السلام نے کسی کو نہیں دیکھا۔ اللہ پاک نے اس آیت میں یوں فرمایا، اور نہیں ہے کسی انسان کے لیے، انسان میں تمام انسان ہے، کسی انسان کے لیے نہیں ہے کہ کلام کرے اللہ سے مگر وہی کے طور کے اوپر، یا وہی کی جائے۔ یہ تین طریقے ہیں اس کے اوپر۔ کیا طریقے ہیں؟ ایک، یا وہی کی جائے اس کی طرف، یا پیچھے حجاب کے، یا حجاب ہو اس کے پیچھے سے، یا بیجے کوئی اپنا بیجا ہوا، یعنی کہ اللہ کا بیجا ہو، کوئی فرشتہ آ جائے یا اللہ کی روح آ جائے تو وہ اس کو فیوحا، اور وہ وہی پہنچاتا ہے اپنے اذن سے، یعنی کہ وہ پھر اپنے اللہ کے اذن سے اس کو وہ پہنچا دے جو اللہ پاک نے بھیجا ہے۔ یہ ہے تین طریقے اللہ سے کلام کرنے کے، لیکن ان تینوں طریقوں میں اللہ کو دیکھنے والا کوئی نہیں۔ اور دوسری جگہ بھی اللہ پاک نے فرمایا کہ کوئی نظر نہیں جو اللہ کا ادراک کر سکے۔ تو لہذا جو لوگ عقائد رکھتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے اپنا اللہ تعالیٰ کو دیکھا، یہ بالکل بے بنیاد اور جھوٹا عقیدہ ہے جو قرآن کے بالکل برعکس ہے۔ تو فرمایا وہ جو چاہتا ہے، یعنی کہ اللہ وہ پہنچائے جو اللہ چاہے، اللہ نے جو چاہا وہ اس کو پہنچا دے، یعنی کہ فرشتہ، تو یقیناً وہ بہت بلند ہے اور خوب حکمت والا، کیونکہ اللہ پاک ہے ہی بہت بلند اور خوب حکمت والا ہے۔ تو لہٰذا یہ غلط عقیدے ہیں جو لوگوں نے گڑے ہوئے ہیں۔ وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف وحی کی۔ یہ دیکھیں وہ تین طریقے جو بیان کیے کہ یہ طریقے ہیں اللہ پاک سے وحی کرنے کے، یا وحی کرتا ہے یا اپنے مطلب اپنا پردے کے پیچھے سے اس سے مطلب بات کرے، یا کیا کرے جس طرح موسیٰ علیہ السلام سے اللہ پاک نے پردے کے پیچھے سے بات کی، یا اس کی طرف کوئی رسول بھیج دے۔ تو اسی طرح یہاں فرمایا اور اسی طرح وحی کی ہم نے آپ کی طرف، یعنی کہ یہی طریقوں میں سے اللہ پاک نے نبی علیہ السلام کی طرف بھی وحی کی، آپ کی طرف روحن، روح، یعنی کہ آپ کی طرف جو وحی کیا گیا کیا؟ روح۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی سینس، یعنی کہ حکمت کی بات کی سینس اللہ پاک نے ان کی طرف بھیج دی، من امرنا، اپنے حکم سے،
अच्छा, दूसरी जगह आता है अल्लाह पाक रूह को भेजता है फरिश्तों के साथ, यानी कि फरिश्ते आते हैं और साथ रूह को, यानी कि वो रूह लेकर आते हैं, वो सेंस लेकर आते हैं। जिस तरह हमने पढ़ा पीछे सूरह बकरा में कि जो कोई जिब्राइल अलैहिस्सलाम का दुश्मन है तो उसने तो अलका किया अल्लाह के हुक्म से आपके दिल पर, यानी कि वो रूह जो थी, जो सेंस थी, वो अलका की गई आपके दिल के ऊपर, जिससे अल्लाह पाक, यानी कि अल्लाह पाक ने नबी अलैहिस्सलाम को दानाई की तालीम दी, हिकमत की तालीम दी। तो वो हिकमत उनके अंदर वो डाली गई अल्लाह ताला के हुक्म से। ये जो रूह, जो सेंस है उसकी, मतलब वो बात की समझदारी, जो अकल असल हकीकत होती है, वो उसकी समझ वो नबी अलैहिस्सलाम को दी गई। तो फरमाया मिन अमरना, अपने हुक्म से, मा कुंता तदरी मल किताब वलल ईमान, आप तो ना ही किताब जानते थे और ना ही ईमान का आपको पता था। यानी कि अल्लाह पाक खुद कुरान में जाहिर फरमा रहे हैं। आज बहुत सारे लोग बोलते हैं नहीं नबी अलैहिस्सलाम तो पहले से जानते थे, हालांकि अल्लाह पाक कुरान में फरमा रहे हैं कि आप तो ना इससे पहले ना किताब को जानते थे ना ही ईमान को। ये तो अल्लाह ने आपकी तरफ वही की रूह, वो सेंस इसकी, ठीक है ना जी। वलाकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना व इन्नका लतहदी इला सिरातिन मुस्तकीम। तो अल्लाह पाक ने फरमाया लेकिन बनाया इसको हमने नूर, यानी कि इसको, ये कुरान जो है, ये अल्लाह पाक की जो दी हुई हदायत है, इसको अल्लाह पाक ने क्या बनाया? रोशनी बनाया, हदायत देते हैं साथ इसके जिसे हम चाहते हैं अपने गुलामों में से, यानी कि इसके जरिए से हदायत अल्लाह पाक जिसको चाहता है उसको देता है अपने गुलामों में से। और बेशक आप अलबत्ता रहनुमाई करते हैं सीधे रास्ते की तरफ, और बेशक आप जो हिदायत कर रहे हैं लोगों को वो सीधे रास्ते की तरफ भी कर रहे हैं। तो फरमाया सिरातिल्लाहिल्लज़ी, कौन से रास्ते की तरफ? रास्ता अल्लाह ताला का, अल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि अला इलल्लाहि तसीरुल उमूरु, यानी कि रास्ते अल्लाह ताला की तरफ आप रहनुमाई कर रहे हैं, किसकी तरफ? अल्लाह ताला के रास्ते की तरफ, और उसी के लिए है जो कुछ है आसमानों में और जो कुछ है जमीन में। खबरदार अल्लाह ताला ही के लौटते हैं, अल्लाह ताला ही की तरफ लौटते हैं तमाम मामूलात, यानी कि जो हम अपने अमाल कर रहे होते हैं, बाज दफा कोई बात कर रहे होते हैं, बाज दफा कुछ हरकत कर रहे होते हैं, तो ये ज़हन में रखें, चाहे हम छोटी सी छोटी भी हरकत कर रहे हैं या छोटी सी छोटी बात भी कर रहे हैं, वो सब अल्लाह की तरफ जाती है। और यही नहीं, हम सूरह तो बकरा की सेकंड लास्ट, बल्कि 284 नंबर आयत में हमने पढ़ा कि उसमें अल्लाह पाक फरमाया कि अल्लाह पाक आपसे जो आप सोचते हैं उसके ऊपर भी आपके ऊपर मुहासबा करता है, कर सकता है। तो लिहाजा ये जो सोच है, हम सोचते हैं उसके ऊपर भी हम कंट्रोल है, हम तो सोच भी नहीं सकते बुरा। ये है मुसलमान की हकीकत, फर्माबरदार की, जो अल्लाह का फर्माबरदार है वो किसी के लिए बुरा सोच भी नहीं सकता, वो कोई बुरी सोच भी नहीं सोच सकता जो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ जाती हो। तो अमल तो बहुत दूर की बात है। तो लिहाजा उसी की तरफ चढ़ते हैं तमाम बातें। तो ये चीजें मद्देनजर रखनी चाहिए। ये है अल्लाह पाक का पैगाम, जो अल्लाह पाक ने नबी अलैहिस्सलाम को पीछे क्या फरमाया कि आपका काम है पैगाम को पहुंचा देना। ये है वो पैगाम अल्लाह पाक ने जो अपने नबी के जरिए नबी अलैहिस्सलाम के हाथ भेजा कि बादशाह वो है हकीकी, उसको बादशाह मान लो, उसकी बड़ाई मान लो और खुद को उसके आगे फरमाबरदारी में डाल दो, इसी में तुम्हारी बेहतरी है। नहीं तो वो जहन्नम के हालात जो पीछे बयान हुए कि वहां फिर कहेगा इंसान हाय कोई रास्ता मिल जाए वापसी का, लेकिन फिर रास्ता नहीं मिलेगा। तो खैर आज यहाँ हमारा इख्तिताम सूरतुल शूरा पर हो गया, इंशाअल्लाह फिर यहाँ से शुरुआत होगी। अस्सलाम वालेकुम।